हेलो अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ सैयद अली यूसुफ द डेली डोज के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत है। मुझे किसी दोस्त ने आज से 2 से 3 दिन पहले एक बहुत लिबरल मशहूर शख्सियत है उनका एक मुझे स्क्रीनशॉट भेजा और उसके ऊपर लिखा हुआ था कि अगर साइंस एक रिलीजन होता तो आइंस्टाइन उसके पैगंबर होते। और उसके नीचे किसी ने कमेंट किया हुआ था उनको कि अगर आप इस्लाम या कुरान सही से पढ़ें तो आपको नज़र आ जाएगा कि साइंस की बहुत सारी इजादात जो है वो इस्लाम से मुंसलिक है। तो उन्होंने उनको टॉन्ट किया कि काइंडली मुझे ज़रा डिटेल में बताएं कि कोई कुरान से कोई एक चीज़ जो आज तक ईजाद हुई हो। तो ये चीज़ मुझे मेरे फ्रेंड ने फॉरवर्ड की थी। तो आपने देखा कि लोग बड़े बड़े लिबरल्स जो कि दोज हु आर एजिंग अराउंड 40 to 50 उनका तक ये बिलीव इस बात पे नहीं है अनफॉर्चुनेटली कि जो साइंसी इजादात हुई हैं, जो इन्वेंशंस हुई हैं, जो डिस्कवरीज हुई हैं, उसमें कुरान का कोई अहाता नहीं है या कुरान का कोई हिस्सा नहीं है। और जिस तरीके से हम प्रूफ करते हुए आ रहे हैं मज़ीद, आज का प्रोग्राम एक इंतहाई इंटरेस्टिंग टॉपिक और आप सबको इंतहाई पसंद आएगा। आप लोगों ने कभी ये सोचा है कि कुछ आवाज़ें जो हम नहीं सुन पाते हैं या हम किन आवाज़ों को सुन पाते हैं? तो मैं बताऊं कि साइंसी एतबार से और हम अपनी लिमिट्स में काम करते हैं। ह्यूमन बॉडी की कुछ लिमिट्स हैं। अब जैसे 20 हर्ट्ज से लेके, हर्ट्ज जो है फ्रीक्वेंसी को नापने का यूनिट है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक जो स्पेक्ट्रम है, ये वो स्पेक्ट्रम है जो कि हम सुन सकते हैं। और इससे नीचे की आवाज़ों को इंफ्रासोनिक कहा जाता है और इससे ऊपर की आवाज़ों को अल्ट्रासोनिक कहा जाता है। अब आज का प्रोग्राम मेरा मकसद ये है कि उन साहब को भी जवाब दिया जाए कि क्योंकि साइंस अभी तक ऐसा कुछ हमें दिखा नहीं पाई है और आज तक लोग तगोदो में लगे हुए हैं कि ऐसा कोई वेपन बना लें जिस तरीके की कुरान ने निशानी करी है सूरह अल-ज़मर में, सूरह अल-नमल में, सूरह यासीन में। आप लोगों ने सुना होगा कि क़यामत के दिन सूर फूकी जाएगी और इंसान जो है वो मर जाएगा सिवाय उन लोगों के जिसको अल्लाह ताला रखना चाहे। और एक दफ़ा फिर सूर फूकी जाएगी तो वो इंसान जो कि सूर फूकने से मरे हैं और वो इंसान जो कि अपनी कब्रों में मौजूद थे वो सारे उठ खड़े होंगे। तो ऐसी कौन सी साउंड वेव्स हैं, ऐसा कौन सा फ्रीक्वेंसीज़ का स्पेक्ट्रम है जिस तक साइंस आज तक नहीं पहुंच सकी, या कुछ मुल्कों की अफवाज अगर पहुंची भी हैं तो उसको वो छुपा के रखना चाहती हैं और अनाउंस नहीं कर रही हैं। तो आके इस प्रोग्राम को लेके चलते हैं कि क्या साउंड वेव्स हमको मार सकती हैं। तो ये आज का हमारा टॉपिक होगा इस प्रोग्राम का, और इसको हम देखेंगे कि कुरान हमें क्या निशानियां दे रहा है और साइंस आज कहाँ तक पहुंची है और आने वाले वक्तों में क्या ऐसी कोई डिवाइस साइंस बना सकती है। आगे चलते हैं प्रोग्राम को लेके। तो मुस्तकबिल करीब में मार्च 2019 में चाइना ने ये क्लेम किया कि उन्होंने एक ऐसी डिवाइस बनाई है जिसको वो सोनिक गन कहते हैं, जिससे वो प्रोटेस्टर्स जो होते हैं या जो राइटर्स सामने खड़े होते हैं या जो लोग जल से जुलूस कर रहे होते हैं अगेंस्ट द गवर्नमेंट या अगेंस्ट द विल ऑफ द गवर्नमेंट, और वो जब सोनिक गन से फायर करते हैं तो कोई बुलेट फायर नहीं होती, कोई मिसाइल फायर नहीं होता, कोई आग या पानी फायर नहीं होता, वो ऐसी साउंड वेव्स फायर होती हैं जो कि नज़र नहीं आती। और जितने भी लोग प्रोटेस्टर्स सामने खड़े हुए होते हैं उनको शदीद तनाव का शिकार हो जाते हैं, उनको तकलीफ़ होने लगती है और वो उनके कान दर्द करने लगते हैं, तो वो उस जगह को छोड़ के पीछे हट जाते हैं और डिस्टर्ब हो जाते हैं। इससे अगर थोड़ा हम और आगे बढ़ें तो एक और डिवाइस अमेरिकन आर्मी ने जिसका थोड़ा सा डिटेल वर्जन दिया 2011 में और 2013 की अपनी रिसर्च में, पेंटागन ने बताया कि दे हैव डेवलप्ड LRAD यानी लॉन्ग रेंज अकाउस्टिक डिवाइस, और उसको उन्होंने अपनी नेवी की शिप्स के ऊपर यूज़ करा और उन्होंने कहा कि इसमें हमने अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज़ करी हैं और उसको एक फोकस बीम की शक्ल में बना के हमने टूवर्ड्स एनिमी की तरफ फेंका तो वो परेशानी का शिकार हुए। आवाज़ों को यूज़ करना अपने दुश्मन के लिए कोई नई बात नहीं है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी जब सोवियत जर्मन फौजों से लड़ रहे थे तो अकॉर्डिंग टू देम रात को वो लाउड स्पीकर्स के ऊपर अर्जेंटाइन के टैंगोस बजाया करते थे
یا ٹینکس کی ساؤنڈ بجایا کرتے تھے کہ اپنی سامنے والے دشمن کو کنفیوز کریں, ان کو ڈسٹرب کریں, یا ان کو فالس الارم بھیجیں کہ بھائی ٹینک یہاں پہ آ رہے ہیں یا ٹینک یہاں سے گزر رہے ہیں, جبکہ وہاں پہ کوئی ٹینکس نہیں ہوا کرتے تھے, صرف بڑے بڑے اسپیکرز ہوا کرتے تھے, اور وہ آواز جو تھی, وہ ساؤنڈ جو تھی, وہ کھلی جگہ پہ پلینر گراؤنڈس کے اوپر ٹریول کرتی تھی. تو آج سائنس ہمیں پروف کرے کہ واقعی وہ ایسی کوئی گن بنا سکتی ہے یا بنا چکی ہے, لیکن سائنس قرآن نے تو آپ کو واضح نشانی دے دی کہ ایسا پاسبل ہے کہ کوئی ایک ایسی آواز لگے اور انسان کھڑے کھڑے مر جائے. اگر میڈیکل سائنس کی طرف ہم چلتے ہیں اور یہ سوال پوچھا جائے کہ واقعی کیا آواز آپ کو مار سکتی ہے, تو اس کا جواب ہے یس. کیسے؟ ہائیلی پچڈ اور ہائیلی لاڈیبل الٹرا سونک ویوز جو ہوتی ہیں, جو کہ 20 کلو ہرٹز سے اوپر کی ویوز ہوتی ہیں, یہ ہمارے لنگس کے اندر ایئر ایمبولزم کریٹ کرتی ہیں, جس سے ہمارے لنگس پھٹ سکتے ہیں اور موت واقع ہو سکتی ہے. اور اسی کے ساتھ کوئی بھی وہ فریکوینسیز جو کہ 20 ہرٹز سے کم کی ہوتی ہیں, اگر ان کو پلے کیا جائے تو وہ ہمارے آرگنز کی فریکوینسیز کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہیں, جس سے ہم نوزیا کی فیلنگ میں چلے جاتے ہیں, ڈپریشن کی فیلنگ میں چلے جاتے ہیں, اور ہمیں تکلیف ہونے لگتی ہے. ہمارے جتنے بھی آرگنز ہیں, کڈنی ہے, لنگز ہے, ہمارا گول بلیڈر ہے, ہمارا ہارٹ ہے, ہمارا برین ہے, دے آر آل آپریٹنگ ان سم فریکوینسیز. اور اگر ان کے اوپر وہی فریکوینسیز کو, جو کہ 5 ہرٹز سے 17 ہرٹز, 5 ہرٹز سے 16 ہرٹز یا 19 ہرٹز کے درمیان ہیں, جن کو ہم انفراسونک فریکوینسیز کہتے ہیں, اگر ہیومن باڈی کو انٹریکٹ کیا جائے اس کے ساتھ, تو ہمیں انتہائی تکلیف ہوتی ہے, اور ہمارے آرگن جو ہیں وہ جس طریقے سے دل دھڑکنے کا جو ردم ہے وہ ردم نہیں رہتا. جن طریقوں سے ہماری برین ویوز الفا بیٹا گاما پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہیں جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں یا سو رہے ہوتے ہیں یا کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کر رہے ہوتے ہیں, اگر ہمیں انہی فریکوینسیز کے سامنے ایکسپوز کیا جائے تو ہمارا برین صحیح کام نہیں کرتا. اور دوسری طرف جیسے میں نے بتایا کہ میڈیکل سائنس نے یہ چیز پروف کری 2003 میں کہ اگر بہت زیادہ ہائیلی ہائپرسونک فریکوینسیز انسان کے اوپر پھینکی جائیں تو ہمارا لنگس پھٹ سکتے ہیں اور ہمارا دل کام کرنا بند کر سکتا ہے. چلتے ہیں قرآن کی طرف کہ قرآن نے انسان کو جھنجھوڑ کے کب یہ نشانی دی کہ آواز سے بھی انسان مر سکتا ہے. سورہ زمر آیت نمبر 68 ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے, اور جب سور پھونکا جائے گا تو جو لوگ آسمان میں ہیں اور زمین میں ہیں وہ بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے, سوائے ان کے جن کو خدا چاہے, اور دوسری دفعہ بھی پھونکا جائے گا تو وہ لوگ کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے. تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب سور پھونکا جائے گا تو جتنے لوگ کھڑے ہیں وہ سب بے ہوش ہو جائیں گے. تو یہ نشانی 1400 سال پہلے دی, جو آج چائنا نے 2019 میں کلیم کیا کہ انہوں نے سونک گن بنائی ہے جو پروٹیسٹرز کو پریشان کرتی ہے. تو صرف پریشان کر رہی ہے, یعنی ایسی ساؤنڈ ویو نہیں ہے کہ وہ سامنے والے کو بے ہوش کر سکتی ہے, جس کا سائنس نے اب تک کلیم نہیں کیا. تو قرآن یہاں تک رکا نہیں, سورہ نمل کی طرف چلتے ہیں, دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں اور ایک اور نشانی دے رہے ہیں. تو سورہ نمل میں ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے آیت نمبر 87 میں, اور جس روز سور پھونکا جائے گا تو جتنے لوگ آسمانوں میں ہیں اور زمینوں میں ہیں وہ سب گھبرا اٹھیں گے, مگر صرف ان کے جس کو خدا چاہے, اور یہ لوگ ہمارے پاس عاجز ہو کر چلے آئیں گے. سورہ نمل, سورہ زمر, ان دونوں میں آپ نے احاطہ کیا, آپ نے سمجھا کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ پہلے گھبرا اٹھیں گے اور پھر بے ہوش ہو جائیں گے. سورہ یاسین آیت نمبر 50, اور پھر نہ یہ وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس جا سکیں گے. اور آیت نمبر 51 سورہ یاسین میں ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے, اور جب سور پھونکا جائے گا یہ لوگ اپنی قبروں میں سے نکل کر واپس دوڑیں گے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں ایک دفعہ ذکر ہو رہا ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ گھبرا جائیں گے, اور جتنے لوگ آسمان اور زمین میں ہیں وہ سب گھبرا جائیں گے اور بے ہوش ہو جائیں گے. اور پھر ایک دفعہ پھر سور پھونکا جائے گا تو جو لوگ بے ہوش ہوئے تھے وہ کھڑے ہو کے آگے کی طرف چلنا شروع کر دیں گے, اور جو لوگ قبروں میں ان سے پہلے جتنے بھی انسان مر چکے تھے وہ اپنے قبروں سے واپس نکل کے اللہ تعالیٰ کی طرف آگے چلنے لگے. تو آج کے ٹاپک میں رہتے ہوئے آپ دیکھیں
کہ اللہ تعالیٰ نشانیاں دے رہا ہے کہ ایک ایسی چیز پھونکی جا سکتی ہے، ایک ایسا کوئی ٹرمپٹ ہے یا ایسا کوئی ڈیوائس ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ انسان کو پہلے گھبرا کے مار رہا ہے اور پھر اسی ڈیوائس سے یا اسی سور سے اس کو زندہ کر رہا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے کرشموں میں سے، نشانیوں میں سے، معجزات میں سے ایک بہت بڑا معجزہ ہے، اور آج سائنس ابھی تک اس مقام پہ نہیں پہنچی ہے کہ ایسی کوئی ڈیوائس لوہے انسانی کے سامنے لے کے آئے، اس کو ریٹس پہ لے کے آئے، انہوں نے ایک ایسی ڈیوائس بنائی ہے کہ جس سے انسان بے ہوش ہو سکتا ہے، یا مرے ہوئے انسان کو واپس لے کے آنا تو ایک بہت بڑی بات ہے، اینڈ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ انسان وہاں تک پہنچ سکتا ہے۔ تو یہ میسج میرا ان بڑے لبرل صاحب کے لیے بھی ہے کہ قرآن نے تو ایسے انتہا کی نشانیاں دی ہیں کہ جہاں تک سائنس ابھی پہنچنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی، ہم سے بنے رہیے اور دا ڈیلی ڈوز کی کمیونٹی کو گرو کرتے رہیے۔ اس آیت سے الوداع لیتے ہوئے آپ کے ساتھ کہ سورہ قمر آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے۔ دس از سید علی یوسف سائننگ آف فرام دا ڈیلی ڈوز۔ خدا حافظ۔